دی ورلڈ ایکسپوز کے معزز ناظرین، آنے والے نئے دوستوں کو ہم اپنی چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ دوستو، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں۔ دی ورلڈ ایکسپوز کی روایت کے مطابق بہت سے دوستوں کی پرزور فرمائش پر آج ایک ایسے پچیدہ اور عقل انسانی سے بالاتر موضوع پر ویڈیو دکھانے جا رہے ہیں جسے نہ دل مانتا ہے نہ عقل تسلیم کرتی ہے۔ ہم اپنی اس کاوش کو آپ کرم فرماؤں کے فیصلے پر چھوڑتے ہیں۔ دوستوں، کیا زندگی میں اپنے ماضی یا مستقبل کو دیکھنا ممکن ہے؟ اس سلسلے میں ہم نے ایک ایسی حیرت انگیز مشین کی حقیقت کو تلاش کیا ہے جو اپنے آپ میں بے پناہ اسراریت کی حامل ہے۔ ناظرین محترم، سن 2000 میں جون ٹائٹر نامی ایک شخص نے ٹیلی گراف اخبار میں عجیب و غریب بیان دے کر دنیا کو اس وقت حیرت میں ڈال دیا جب اس نے خود کو ٹائم ٹریول بتاتے ہوئے کہا کہ وہ 2036 تک کا زمانہ دیکھ کر آیا ہے۔ یہ بیان سننے کے بعد ہر ایک شخص کے ذہن میں یہ خیال رہتا ہے کہ کیا ٹائم ٹریولنگ ممکن ہے اور یہ کس حد تک درست ہے۔ دوستو، 28 اکتوبر 1943 کو، اس وقت جب دوسری جنگ عظیم اپنے عروج پر تھی، ہٹلر نے اتحادی افواج کی بحری طاقت کو ختم کرنے کے لیے نامور سائنسدان البرٹ آئنسٹائن کے ساتھ ایک انتہائی خوفناک تجربہ کیا۔ یہ تجربہ فیلاڈولفیا میں کیا گیا تھا جس کا مقصد اتحادی بحری جنگی قوت کو نظروں سے اوجھل کر دینا تھا۔ اس کام کو دنیا کی نظروں سے بھی دور رکھنے کے لیے یہ بات پھیلائی گئی کہ البرٹ آئنسٹائن انڈر وائر برودی سرنگیں بچھانے کے امور کو انجام دے رہے ہیں، مگر حقیقت میں معاملہ کچھ اور ہی تھا۔ ناظرین محترم، دراصل یہ ایک تجربہ تھا جسے USSL.RICH نامی بحری جہاز پر کیا جانا تھا، جبکہ اس بحری جہاز کے افسروں اور جوانوں کو اس کی حقیقت کا کوئی علم نہیں تھا کہ وہ ایک بھیانک سائنسی تجربے کی بھینٹ چڑھنے والے ہیں۔ سائنسدانوں کی ایک ٹیم کچھ فاصلے پر دوربین لگا کر ٹائم مشین کے خوفناک تجربے پر کامیابی کی منتظر تھی۔ دوستو، جہاز کو بڑی بڑی الیکٹرک مشینوں کے ذریعے مخصوص فریکوئنسی پر لائے جانے کے بعد طاقتور ترین مقناطیسی لہریں پھینک کر تجربہ کیا گیا، جس سے روشنی کی ایک لپک ظاہر ہوئی اور ساتھ ہی ایک خوفناک دھماکہ ہوا جس کی کامیابی پر تمام لوگ خوشی سے اچھلنے لگے، مگر جہاز کو واپس لانے کا فارمولہ مکمل طور پر غلط ہو گیا اور انتہائی ناگفتہ بے حالت میں جہاز 10 منٹ بعد نمودار ہوا۔ اس میں موجود فوجیوں کی حالت انتہائی قابل رحم تھی، ان میں سے بہت سے مر چکے تھے جبکہ بہت سے لوگ پاگل ہو گئے تھے یا پھر مکمل طور پر جل چکے تھے۔ دوستو، اس صورتحال کے بعد اس مشن کو ٹاپ سیکرٹ قرار دے کر بند کر دیا گیا اور جہاز کے اس جگہ پر آنے اور دھماکہ کے ہونے کے تمام ریکارڈز جلا دیے گئے، جبکہ فوجیوں کے متعلق بم دھماکے میں مارے جانے کی افواہ پھیلا دی گئی۔ دوستو، یہ راز ہمیشہ راز ہی رہتا اگر آئنسٹائن کا ساتھی ابیک نامی شخص یہ نہ بتاتا کہ ہمارا مقصد صرف جہاز کو نظروں سے اوجھل کرنا نہیں تھا، بلکہ آئنسٹائن مقناطیسی لہروں کے ذریعے ٹائم اور خلا میں زبردست بگاڑ پیدا کر کے ٹائم مشین کا تجربہ کر رہا تھا۔ اس تجربے کے دوسرے عینی شاہد کارلس نامی شخص نے بھی اس بات کا اقرار کیا تھا۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ اس تجربے کا مقصد فوجوں کے کسی بھی یونٹ کے قریب ایک ایسا انرجی بابل پیدا کرنا تھا جو وقت اور خلا کے نظام کو درہم برہم کر دے، تاکہ افواج چند گھنٹے مستقبل یا ماضی میں جا سکیں، اور اس مقصد کے لیے کسی خفیہ مقام پر بہت بڑی ٹنل بھی بنائی گئی تھی۔ دوستو، کہتے ہیں کہ ہٹلر کے خفیہ سائنسدان
इस मशीन को तैयार करने में दिन रात मसरूफ रहते थे। ये मशीन अभी मुकम्मल नहीं हो पाई थी कि इत्तेहादी फौजों ने जर्मनी का महासरा कर लिया। हिटलर को शिकस्त हुई, मगर लाख कोशिश के बावजूद भी इसे गिरफ्तार नहीं किया जा सका और ना ही इसकी लाश को तलाश किया जा सका। दोस्तों, 1965 में फिर अमेरिका में एक ऐसा हादसा पेश हुआ कि एक मशीन आसमान से गिरी और देखने वाले इस मशीन का हुलिया टाइम मशीन की मशाबत से बयान करते हैं। इस मशीन से एक गली सड़ी लाश भी निकली। अमरीकी हकाम मशीन और लाश को ट्रक में डालकर ले गए। हैरत अंगेज तौर पर इस टॉप सीक्रेट मशीन की कड़ियां आपस में मिलती गईं, जिनके मतलब माहरीन का ख्याल है कि आसमान से गिरने वाली चीज टाइम मशीन ही थी, जिसके जरिए हिटलर ने मुस्तकबिल में सफर करने की कोशिश की थी, लेकिन इस मशीन ने गर्मी की शिद्दत से इसे जलाकर राख कर दिया। दोस्तों, क्योंकि इसके अंदर बेपना बड़की लहरों का जाल बुना गया था। दोस्तों, इन तमाम शवाहद की रोशनी में देखा जाए तो 2036 के सफर करने वाले जॉन टाइटर की बात दुरुस्त नजर आती है, क्योंकि हम माजी में जाकर देखें तो आज जितनी भी इजादात मौजूद हैं, एक वक्त था जब इन पर यकीन रखना मुश्किल था। मसलन 2 सदियों पहले किसी को यकीन नहीं था कि कोई बल्ब नुमा चीज भी रोशनी दे सकती है, या फिर शदीद गर्मी में ठंडक और सर्दी में गर्म हवा देने वाली कोई मशीन भी हो सकती है। दोस्तों, यहाँ तक कि माजी करीब में मोबाइल फोन तक का वजूद नामुमकिन नजर आता था, मगर अब ये सब इजादात हमारे सामने हैं। यानी आज की हर हकीकत कल एक ख्वाब हुआ करता था, और इसी तरह आज की ये ख्वाब भी ऐन मुमकिन है कि कल किसी हकीकत के रूप में हमारे सामने आ जाएं। दोस्तों, वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर ना सिर्फ शेयर करें, बल्कि कमेंट्स बॉक्स में हमें अपनी कीमती आरा से भी ज़रूर आगाह करें।